आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब आज हम कुरान मजीद सबसे पहले पढ़ते हैं, उसके बाद फिर अरबी बोलचाल की तरफ जाएंगे। तो आज भी आपको मैं एक फार्मूला दे रहा हूँ जो कि बहुत आसान है, उर्दू वाला है। लेकिन हो सकता है चूंकि अभी आप सीख रहे हैं तो शायद बहुत मुश्किल लगे कि यार सीख ही जा रहे हैं, सीख ही जा रहे हैं। लेकिन है बहुत आसान। ये देखें, ये है क्या, मैं आपको इसको ना देखें तो बेहतर रहेगा। मैं आपको यहाँ से यहाँ दिखा देता हूँ आपको। ये देखें, हम ये कह रहे हैं कि आज हम सीख रहे हैं वाहिद का जमा बनाना। तो वाहिद का जमा कैसे बनाते हैं अरबी में? वो आसान सी बात है। जैसे मैं आपसे कहूँ, एक है जाहिद, इसकी मैंने जमा बनानी है। या फिर मैं आपको कहूँ सालिह, या फिर आपको मैं कहूँ मोमिन, या फिर मैं कहूँ मुशरिक। यार इसकी जमा बना दो। मैंने सिंपली एक फार्मूला लगा, आपको फार्मूले में आप सीखो। फार्मूला ये है कि इसके आखिर में ना, इसको कुछ भी नहीं करना। इसके आखिर में या तो वो नून लगा दो, या इसके आखिर में या नून लगा दो, तो बन जाएगा जाहिदून। और ये उर्दू में है। और इसी तरह जाहिदीन, जाहिदीन तो पक्का है ना, जाहिदीन। तो ये जाहिदीन आ गया। इसी तरह स्वालिहून, स्वालिहीन, मोमिनून, मोमिनीन, मुशरिकून, मुशरिकीन। ये कितना आसान है, जरा बनाओ सिदरा। मुनाफिक का, मुनाफिक की जमा बनाओ। मुनाफिकून और मुनाफिकीन। क्या बात है लड़की, क्या बात है। अच्छा, अगर मैं अपना हिरा की कह रहा हूँ, शरीफ की जमा बनाओ, शरीफ की। शरीफून, शरीफीन। हाँ, शरीफीन और शरीफून, वेरी नाइस, वेरी नाइस। अच्छा जी, बस मैं ये अपना नाजिया को भी कहता हूँ, चलो एक देता हूँ कि आप मुझे ये बना के दो। एक है बंदा साइम, साइम किसे कहते हैं? स्वाइम, स्वाइम। रोजेदार को। शाबाश, अब बनाओ उसकी जमा बनाओ जरा, स्वाइम। साइम की। हाँ जी। साइमून, हाँ, और साइमून और और साइमवीन, साई मी। साइमीन, साइमीन। शाबाश, वेरी नाइस, वेरी नाइस। बस ठीक हो गया। आप तीनों को चीजें समझ आ गई है, ठीक है। अब देखो जरा, मैं आपको एक और भी चीज बता दूं यहाँ पे। ये तो थे मर्द, थे मर्द, मुजक्कर लोग थे। अगर मुअन्नस आ जाए, जैसे एक खातून होती है हाफिजा, ये हाफिजा है। या लड़की थी जाहिदा, जाहिदा आ गई मेरे सामने। या फिर आ गई साइमा। ठीक है, अब ये मुअन्नस आ गए सारे। या एक और भी हो सकता है, तालिबा। अब इसकी मुअन्नस कैसे बनाऊंगा? फार्मूला याद रखो लड़कियों, अलिफ और ता लगा देना है इसके आखिर में, बस। ये जो ता नजर आ रही है आपको ना, ये ता, गोल ता, इसको आपने खत्म कर देना है, क्योंकि ये ता आखिर में आ गई है। आप यूं समझो कि आपने इस गोल ता से पहले एक अलिफ लगाना है, इतनी सी बात। तो ये बन जाएगा, आपकी उर्दू में है ये, हाफिजात, जाहिदात, साइमात। ये एक कुरान मजीद में ऐसा है, ठीक है। तालिबात, जो कुरान मजीद में है वो हम सीख रहे हैं, ठीक है। अच्छा बताओ जरा, मुशरिका, मुशरिकतुन की जमा क्या बनेगी? मुशरिकात, हाँ, हाँ, बस आप बनाते जाएं। लड़की स्वालिहा है, स्वालिहा, उसकी जमा क्या बनेगी? स्वालिहात। सालिहात। साजिदात, जाकिरात, आलिमात। बस ये सारे ऐसे ही बनते जाएगा, ठीक है। तो ये एक फार्मूला था जो मैंने चाहा कि आपको, इससे पहले कि आप घबरा घबरू जाएं, आपको ये पहले सिखा दूं। देखो ये देखिए, जमा सालिम कहते हैं इसको हम लोग। टर्मिनोलॉजीज क्या होती है, इस्तिलाहात क्या होती हैं, ये समझो। लड़की, ये तारीफ याद रहेगी। किसी फन, सिदरा आपको बता रहा हूँ, ये इनके लिए, दोनों के लिए नहीं है। सिदरा देखो, किसी फन के माहिरीन, ये इसलिए कि ये थोड़ा सा ऊपर का लेवल है, ये एडवांस, ये एडवांस नहीं है, समझ ले कि ये मिडिल है, ठीक है। कि आप नाम भी सीखें भाई, इस्तिलाहात भी सीखें, टर्मिनोलॉजीज भी सीखें। बड़ा मुश्किल होता है, दुल्हन घर में आती है और आप उसे कहते हैं ये तुम्हारी खाला है, ये खाला के बेटे, ये भांजा है दूल्हा का, ये भतीजा है, ये इतने सारे देवर है तुम्हारा, ये। ओ बेचारी कहती है यार पता नहीं, ठीक है चलो देखी जाएगी, ऐसा ऐसा सीखेंगे। आपने भी, आप दुल्हन दुल्हन हैं ये दोनों, ठीक है। और सिद्रा चूंकि गुजर चुकी है इस महाराज से, तो मैं इसको बता रहा हूँ कि देखो, किसी फन के माहिरीन,
جب کسی چیز کو نام دیتے ہیں اس کو بولتے ہیں اصطلاح، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے ہتھوڑا دیکھا ہوگا، ہتھوڑے ہوتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس بھی ہتھوڑا ہوتا ہے، لیکن وہ کو ہتھوڑا کہو گے نا تو وہ سر پھوڑ دے گا، تو ہتھوڑا نہیں کہتے، اس کو کچھ اور کہتے ہیں۔ سنار کے پاس بھی ہتھوڑا ہوتا ہے، لوہار کے پاس بھی ہوتا ہے، ترکان کے پاس بھی ہوتا ہے، مختلف نام رکھے ہوتے ہیں انہوں نے ہتھوڑے کے۔ ہم تو سب، ہمارے لیے تو سبھی ہتھوڑے ہیں، تو یہ نام ہوتے ہیں وہ پھر لیتے بھی ایسے ہی ہیں۔ یہ اصطلاحات ہوتی ہیں مختلف قسم کی، حدیث کی ٹرمنالوجیز اور ہیں، عربی کی ٹرمنالوجیز اور ہیں، قرآن کی ٹرمنالوجیز اور ہیں، ٹھیک ہے جی، مختلف مختلف ہوتی ہیں۔ تو یہ جو ہم نے ابھی جمع بنائی ہے نا لڑکیوں، جو مذکر کی اور مؤنث کی جمع بنائی ہے، اس کا نام ہوتا ہے، وہ ہے جمع سالم۔ سالم کا مطلب کیا ہے؟ جمع سالم کا مطلب یہ ہے کہ بھئی اس میں واحد جو ہے وہ سلامت رہتا ہے اور اس کی جمع بن جاتی ہے خود بخود، اس کو کہتے ہیں سالم، جمع سالم۔ تو مذکر کی جمع واحد کے آخر میں وہ نون لگا دو یا نون لگا دو، قاتل سے قاتلون قاتلین، مسلم سے مسلمون مسلمین، کافر سے کافرون کافرین۔ مؤنث کی جمع کیسے بنتی ہے؟ طالباتن سے طالبات، حافظاتن سے حافظات، عالمتن سے عالمات۔ یہ ہے آپ کا جمع سالم، جو آپ نے ابھی ایک فارمولہ سیکھا، یہ بہت ضروری تھا آپ کے لیے، تو میں نے کہا یہ بتا دوں۔ یہ تو کلیئر ہو گیا نا نازیہ؟ جی جی سر۔ ہاں بس اس کو سائڈ پہ کر دو بس، ٹھیک ہے جی۔ اب میں ذرا قرآن مجید کی طرف آ رہا ہوں۔ قرآن مجید میں ہم نے ابھی دو پڑھے ہیں، دو جملے پڑھے ہیں، اور وہ تھا، ایک تھا اعوذ باللہ کا اور دوسرا تھا بسم اللہ کا۔ اب تیسرا جملہ پڑھ رہے ہیں، اور یہ پہلی آیت ہے سورہ فاتحہ کی، اور وہ ہے الحمد للہ رب العالمین۔ یہ 4 لفظ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن آپ دیکھیں نیچے کتنے الفاظ بن گئے ہیں، 6 لفظ بن گئے۔ الف لام جب آتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے، 2 مطلب ہوتے ہیں لڑکی اس کے الف لام کے، یا تو یہ اس کا مطلب ہوتا ہے تمام کے تمام، سب، یعنی یہ ہوتا ہے استغراق کے لیے، ہم اس کو نام رکھتے ہیں استغراق۔ استغراق کا مطلب ہوتا ہے بھئی کہ پوری جنس مراد ہے۔ جیسے میں کہوں یار عورت بڑی عجیب چیز ہے یار، تو اس کا مطلب ہے کہ ساری عورتیں عجیب چیز ہے، ٹھیک ہے؟ یا میں کہوں کتاب بڑی مفید چیز ہے، اب کتاب سے مراد ساری کتابیں میں کہہ رہا ہوں۔ اسی طرح میں کہوں پاکستانی بڑے ظالم ہوتے ہیں یار، تو وہ جنس پوری مراد ہوتی ہے۔ یار یہ آلو بہت زبردست ہے پیٹ کے لیے، یار یہ تربوز کھانا بڑا زبردست ہے، تو تربوز کی ساری فیملی ہوتی ہے۔ تو کبھی کبھی یہ الف لام جو ہوتا ہے استغراق کے لیے آتا ہے، اور یوں سمجھے کہ یہ کیا ہے، تمام اس کا معنی ہوگا۔ اردو میں آسان بتا رہا ہوں آپ کو، الف لام کا مطلب ہوگا تمام۔ دوسرا اس کا معنی ایک اور بھی ہے، اور وہ ہے خاص، یعنی عام کو خاص کرنے کے لیے ہمارے پاس الف لام ہم لگاتے ہیں، کسی چیز کو عام کو خاص بنانے کے لیے الف لام لگا دیا جاتا ہے، اسے کہتے ہیں ذالک الکتاب، یہ وہ کتاب ہے لا ریب فیہ، جس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو کتاب، عام سی کتاب تو ہر کتاب ہوتی ہے، لیکن الف لام لگا کے خاص کر دیا۔ اچھا یہاں پہ تھا الحمد، تمام حمد و ثنا اور شکر کیا ہے؟ للہ۔ للہ کو اگر آپ دیکھیں تو لی جو ہے اس میں یہاں تو ایک لفظ دکھائی دے رہا ہے، لیکن یہاں ایک فارمولہ استعمال ہوا ہے جس کی وجہ سے الف گر گیا، الف ختم ہو گیا۔ بتاؤ وہ فارمولے کا نام کل کیا بتایا تھا؟ آپ کو میں بار بار کہتا ہوں کہ آپ نے صرف فارمولے یاد رکھنے ہیں، باقی تو یہ چیزیں ساری چلتی رہیں گی، فارمولے یاد رکھیں۔ بتائیں کیا فارمولہ تھا؟ کثرت استعمال کی وجہ سے۔ کثرت استعمال کی وجہ سے گر جاتا ہے، پنجابی، اردو، پشتو سب میں ایسے ہی چلتا ہے، کثرت استعمال کی وجہ سے حروف کھانے شروع کر دیتے ہیں، لیکن یہ اب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا تو اب یہ ایسے ہی رہے گا۔ للہ اصل میں 2 لفظ تھے، ایک ہے لے کے 2 مطلب ہوتے ہیں لڑکیوں، ایک تو ہے فور کے لیے، ٹھیک ہے، جیسے لاسد، اسد کے لیے، للہ لے اللہ کے لیے، لدین دین کے لیے، لرسول اللہ رسول اللہ کے لیے، آئی؟ اچھا لحج البیت، حج بیت کے لیے، بیت اللہ کے لیے، تو لے کا مطلب ہوتا ہے کے لیے کے لیے کے لیے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا اس کا ایک معنی اور بھی ہوتا ہے، وہ بھی لکھوا دیتا ہوں آپ کو یاد رہے گا، وہ ہے شڈ، چاہیے کہ ایسا کرے۔ جیسے کہ میں کہوں گا، آپ نے کبھی کون سا ورب سیکھا ہے؟ سیکھا ہے یعوزو، یعوزو تعوزو نعوزو سیکھا ہے نا، تو میں کہوں گا لی یعوزو، اس سے پناہ مانگنی چاہیے، ہی شوڈ ٹیک شیلٹر، لی یعوزو،
बात समझ आ रही है? तो ये यहाँ भी इस्तेमाल होगा। हल्का हल्का बता दिया, याद रहा तो ठीक है, नहीं रहा तो कोई बात नहीं। अल्लाह, इसमें ज़ात है अल्लाह ताला का, तो तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। बस अल्लाह कह दिया ना तो बस अब सब कुछ इसमें आ गया है। वो कौन है? रब्बिल आलमीन। ये रब है। रब, रब का मतलब होता है पालने वाला, तरबियत करने वाला, ख्याल रखने वाला। लेकिन लम्हा बलम्हा ख्याल रखने वाला है अल्लाह। यानी ये हम पौधा लगा देते हैं, उसके बाद सो जाते हैं और चाहते हैं कि महीने बाद जो है ना हमें ये फ्रूट भी दे दे, तो वो देखते रहते हैं, वो बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है। और सुबह देखते, ये क्यों, कौन करता है? ये अल्लाह ताला कर रहा होता है। पूरा निज़ाम बनाया अल्लाह ताला ने। हम बस ऐसे आम खा के बैठ जाते हैं और उससे खून बनना शुरू हो जाता है। हमारी सांस से आती जाती है, हमें भूल भी जाता है कि हम सो जाते हैं, पर हमें क्या पता। लेकिन अल्लाह ताला हमारा ख्याल रख रहा होता है, इसको कहते हैं रब। तो रब अल्लाह के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है। कुरान मजीद में ये गैरुल्लाह के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। जैसे अरबाब मिन दूनिल्लाह, बहुत सारे रब हैं जो लोगों को पालते हैं। यानी कोई अमीर आदमी हमारे यहाँ, अरबाब, जहांगीर खान का नाम सुना होगा आपने। अरबाब जो लोग होते हैं, ये वो लोग होते हैं जो लोगों को पालते हैं, मेहमानों को पालते हैं। इनके हुजरे, हुजरे का मतलब हमारे यहाँ बहुत बड़ा इलाका होता है, बहुत बड़ा घर होता है, जैसे आपकी हवेलियाँ होती हैं या डेरे होते हैं बड़े बड़े, तो वहाँ लोग बैठे होते हैं सुबह शाम, उनके कहते हैं हाँ जी हाँ जी, अब आपने बड़ी अच्छी बात की, आपने बहुत अच्छी बात की, आपने कपड़े बहुत अच्छे पहने हैं, नहीं नहीं, आपकी बात और है, आपकी बात और है। उनके लिए बैठे होते हैं और अरबाब साहब जो है उनको कावे पिलाते रहते हैं, खाना खिलाते रहते हैं, उनके हुजरे आबाद रहते हैं। तो ये पालने वाले इनको कहते हैं भाई, ये पालते हैं लोगों को। तो अल्लाह ताला ही असल रब है और वही सबको पाल रहा है, अरबाब को भी वही पाल रहा है। तो रब जो है वो आ सकता है, दूसरों के लिए भी आ सकता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने वो जो जुलेखा का शोहर था उसको भी रब के मानों में लिया और बताया रब है, तो भी मतलब पालने वाला है, सैयद है और सरदार है। इसी तरह अल आलमीन की तरफ आए तो आलमीन का मतलब होता है भाई, ये आलमीन का लफ्ज देखें। कोमल ने आते ही शोर मचा दिया, माइक को, माइक बंद करना भूल गई। मैं इसको, मैं खुद माइक माइक बंद नहीं करता। इसको तरीका सिखाते हैं कि ये माइक कैसे बंद करते हैं। देखो ऐसे, बस शाबाश, सब सीखेंगे ठीक है। जो भी आता है क्लास में वो माइक बंद करके आए, और लेट हो गया है तो बस। अच्छा देखो, आलमीन का लफ्ज सीखो बच्चे, आलमीन का लफ्ज सीखो। ये देख, तो ये है अलिफ लाम आ गया। अभी आपको बताया अलिफ लाम का मतलब होता है तमाम या खास, खास। तो ये अलिफ लाम तो हो गया, चलो तमाम। आलमीन क्या है? अभी आपको बताया कि या नून से जमा बनती है, अरबी में या नून या वो नून से जमा बनती है। तो देखो, इसको तो दोनों जो आ गए हैं, तमाम और सब के लिए आ गया, तमाम दोनों सब के लिए हैं, तमाम। आलम का मतलब होता है दुनिया, जहान। इंसान एक जहान है, पूरी मखलूक है ना, इसमें बच्चे भी है, छोटे भी है, जनाना मर्दाना, हर टाइप के लोग हैं, सफेद काले। इस तरह आप, अगर देखें चरिंदों में, देखें परिंदों में अलग मखलूक है। ये चार पांव वाले और हैं, पंजों वाले और हैं, उड़ने वाले और हैं, समंदर में और हैं, ये सब मखलूकात है। ये हजारों में है। और इस वक्त किसी को भी नहीं पता, किसी को भी नहीं पता कि कितनी मखलूकात है जिसको अल्लाह ताला पाल रहा है। आसमान और जमीन, खुशकी और तरी में, बहर में, समंदर में, हर जगह नहीं पता हमें कि वो किस किस को पाल रहा है। हम बस इतना हमें हुक्म है कि आपने कहना है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और इसको हर हाल में कहते रहना है आपने। लो भाई अहबाब, ये देखो, हम जो है हमद का लफ्ज, इससे बनने वाले अल्फाज कुरान मजीद में 68 टाइम्स आए हुए हैं। रब, ये रा बा बा, ये जो शद लगी होती है ये दो बा होते हैं। तकरीबन 982 लफ्ज बने हैं से। आलम या आलमीन तकरीबन 73 टाइम्स आया हुआ है कुरान मजीद में। तो अभी आपको लगेगा जैसे हमने एक आयत पढ़ी या हमने चार लफ्ज पढ़े अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, लेकिन नहीं, आपने तो 1000 से ज्यादा लफ्ज पढ़ लिए हैं, सीख लिए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और वो जो फार्मूला सिखाया आपको जमा का, उसकी वजह से तो आपको और भी बहुत ज्यादा चीजें जो है ना आपको आ गई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। रहमान रहीम पे हमने बहुत तफसील से बात की, कल कल का लेक्चर इसी पे था। तो रहमान का मतलब है बहुत रहम करने वाला, रहीम का मतलब है हमेशा रहम करने वाला। रहमान फ़ालान के वजन पर है। वजन का हमने बताया था कल आपको कि लहर बहर, कोई टोन, अब जो भी कह लें। इसलिए इसमें शिद्दत है, कसरत है, जोश भी है, और इसका मतलब होगा शदीद रहम करने वाला। रहीम का जो लफ्ज है ना, ये फ़ाइल के वजन पर है, इसलिए इसमें कसरत भी है, तसलसल भी है, और हमेशगी भी रहती है। और हम कहेंगे
ہمیشہ رحم کرنے والا بلکہ مسلسل رحم کرنے والا. تو اس پہ ہم زیادہ بات نہیں کریں گے چونکہ ہم کر چکے ہیں. مالک یوم الدین کہاں ہے؟ کیا لڑکا ہے، کیا لڑکا ہے، وہ کہاں رکھ دیا؟ نہیں رکھا اس کو. ایک منٹ، چلو چھوڑ دو، میں آپ کو ویسے بتا دیتا ہوں. وہ میں نکال کے میں آپ کو بھیجتا ہوں، میں گروپ میں بھیج دیتا ہوں. یہاں دیکھیے آپ، مالک اردو کا لفظ ہے، یوم اردو کا لفظ ہے، دین اردو کا لفظ ہے. لہ، یہ تو سارا پہلے سے ہی آتا ہے ہمیں. مالک کا مطلب ہوتا ہے خاوند، خدا، مالک، صاحب، تو بادشاہ. تو مالک کا لفظ تو آسان ہے، اردو کا لفظ ہے، فارسی میں بھی ایسے ہی ہے، اردو میں بھی ایسے ہی. دوسرا ہے یوم، یوم استقلال، یوم آزادی، یوم سانحہ مئی، 9 مئی. اور یہ بہت سارے یوم ہوتے ہیں ہمارے ہاں، یوم عید، یوم الجمعہ، اس طرح آتے رہتے ہیں. تو یوم کا مطلب ہوتا ہے دن. دین، دین کا مطلب ہوتا ہے، دو مطلب ہوتے ہیں دین کے احباب. دین کا مطلب ایک دین ہے نا، دین اسلام، اس میں ہم کہیں گے نظام. دین کا مطلب ہوتا ہے نظام، سسٹم. اور یہ اسلام جو دین ہے اس معنی میں ہے، نظام کے معنوں میں، کہ بہترین نظام ہے. اور اس کا دوسرا مطلب ہوتا ہے صلہ، جزا، بدلہ. لو بھائی، تو دین یعنی ہم کہتے ہیں بدلے کے دن کا مالک وہی ہے. اکبر، وہی مالک یوم الدین ہے. تو کسی نے بڑا پیارا کہا تھا کہ اگر قیامت کے دن حساب و کتاب اللہ نے کرنا ہے نا، تو پھر تو ہم بخشے ہی جائیں گے پکا پکا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے رحم ہی کرنا ہے، تو پریشانوں کی ضرورت نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مالک ہے. اب دیکھو، آپ ذرا دیکھو لڑکیوں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ، کہ الحمدللہ رب العالمین کو دیکھے تو پہلے آپ نے اللہ جل شانہ نے کہا رب ہے، رب العالمین ہے، ٹھیک ہو گیا. پھر دوسرا کہا الرحمن ہے، پھر کہا الرحیم ہے، یہ تین ہو گئے صفات. اور اس کے بعد کہا مالک ہے، ٹھیک ہو گیا. چار صفتیں اللہ تعالیٰ نے اپنی بیان کر دی ہے، رحمان اور رحیم بھی ہے اور مالک یوم الدین بھی ہے. یہ خوشخبری ہے ہمارے لیے احباب، خوشخبری ہے. میں کہہ رہا ہوں آپ کو، قیامت میں اگر حساب و کتاب اللہ نے کرنا ہے تو یہ انشاءاللہ بہت آسان حساب ہے، انشاءاللہ پریشانی کی بات نہیں ہے. اچھا، یہ اگلی والی آیت بھی میں نے اگر لیے ہی تو ذرا اس کو پڑھ لیتے ہیں، ٹائم ہے آپ کے پاس. ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، ہم تیری ہی مدد مانگتے ہیں. واہ کیا بات ہے، بہت خوبصورت بات. ایاکا، ایا کا جو لفظ ہے اس کا مطلب ہے صرف، کا مطلب ہے تیری، صرف تیری ہی. نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں. لو بھئی، ایک ورب آ گیا ہے، اعوذ کے بعد ایک ورب آ گیا، بہت عرصے کے بعد آ گیا. تو یہ مجھے کون بتائے گا اگر میں کہوں گا اتین بنا دے مجھے اس کا، نعبدو کا اتین بنا دے مجھے، کون بنائے گا؟ میں بتاؤں؟ جی، اعبدو، تعبدو، یعبدو، نعبدو. سدرا نے اچھا بنایا. جی نازیہ، شاباش. نازیہ جی سر. بتائیں ذرا کیسے بنائیں گی. ہے نا، اس کا ہے نا. نعبدو کا بنائیں. ہاں، میں عبادت کرتا ہوں، تم عبادت کرتے ہو، وہ عبادت کرتا ہے اور ہم عبادت کرتے ہیں. ہاں انا ہاں، اعبد. ویری نائس لڑکی. اعبدو ہے نا، قل یا ایھا الکافرون میں ہے نا، اعبدو. جی جی. شاباش، میں اچھا، عبادت انا کرتا ہوں. اعبدو، شاباش، انتا تعبدو، ویری نائس، ہوا یعبدو، اور ویری نائس. نحنو نعبدو. کیا لڑکی ہے، کیا لڑکی اتنی اسپیڈ سے بول گئی، کیا بات ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ تو مجھے اچھا تو گیا. یہ ہیرا اور کومل نے بھی اس کو یاد کرنا ہے آہستہ آہستہ، ٹھیک ہے. کومل اور آپ ہیرا، آپ کے پاس نا یہ 3 دن چھٹیاں ہیں نا، آپ نے ذرا بیٹھ کے نا اس کو پڑھنا ہے. اور میں 24 گھنٹے موبائل پہ رہتا ہوں، واٹس ایپ پہ رہتا ہوں، کہ کوئی لڑکی رابطہ کرے تو میں اس کو فوراً جواب دوں، ٹھیک ہے. یہ نازیہ نے مجھے آزمایا 2 دن، ٹھیک ہے. اور یہ یہ میرا سر، یہ چل ہم رہا نے ہے. نہیں پڑھا، ہم لیٹ آئے نا، یہ ہم نے کیا نہیں پڑھا لڑکی ہے، ہی نہیں کیا ہے. لڑکی ہے، میں کیا کہہ رہا ہوں، میں کہہ جی رہا ہوں کہ آپ کے پاس نا ویڈیوز پڑی ہیں اس کی، پورے لیکچر پڑے ہوئے، ٹھیک ہے نا. اوکے جی، آپ اوکے جی. نے وہ نکال کے نا
وہ نکال جی کے آپ نے مہربانی کرنی ہے، اور ان کو نا وہ یہ نازیہ بنا دے گی، سدرا بھی بنا رہی ہے اور نازیہ بنائے گی نا، نوٹس بنائیں گی، اوکے ٹھیک ہے، اس کا خلاصہ اچھا بنائیں گی۔ آپ نے ٹھیک اس ہے کو جی سمجھنا ہے کہ ہم نے کیا فارمولے پڑھے۔ مین بات ہے کہ آپ فارمولے سیکھیں یار۔ آج بڑا آسان فارمولہ بتایا، آپ لیٹ آئی ہیں کومل، لیکن یہ ہے کہ آسان فارمولہ بتایا، وہ دیکھو سدرا اس کو ہیرا کو بھی یاد ہو گیا، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح ٹھیک ہے فارمولے ہیں، کوئی 2-4 فارمولے سکھائے میں نے اتنی آیات میں، تو وہ آپ کو ذرا یاد کر لیں گے نا تو اچھا رہے گا۔ ویسے یہ جو ہوں گے نا فارمولے، یہ سینکڑوں بار دوبارہ بھی ہم دہرائیں گے، اور میں ایسے ہی پڑھاؤں گا جیسے میں پہلی دفعہ پڑھا رہا ہوں، ٹھیک ہے، ڈونٹ وری ہو جائیں، ٹھیک ہے جی پڑھ لیں تو ٹھیک بہتر رہے گا، 3 دن ہے نا، تو اب اس میں نا غافل نہ رہیں، پڑھ لیں۔ ٹھیک ہے اچھا میں کیا کہتا آبدو اور تعبدو کیا ہوتا ہے؟ دیکھو میں نے ان کو ایک لفظ سکھایا کومل، ایک لفظ سکھایا، لیکن انہوں نے اس کے 4 بنا دیے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ ایسے میں ایسے سکھاتا ہوں آپ کو قرآن مجید سارا کا سارا، کہ میں قرآن مجید سارا نہیں پڑھاؤں گا آپ کو، میں آپ کو فارمولے دے دوں گا، اور پھر آپ خود ہی ترجمہ کرتے رہیں گے، خود ہی بناتے رہیں گی، بس یہ مین کام یہ ہے۔ اچھا جی، زبردست. اچھا جی، یہ ہوگا، ایسا ہو گیا کہ ایا کا نعبدو، یہ جو کا ہے، کا، اس کا کو سمجھو کہ اس کا مطلب ہوتا ہے، عربی میں ایسے کا لکھتے ہیں، وہ یہ کا نہیں ہے عربی میں، یہ والا کا نہیں ہے، کاف ایسے لکھتے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے تیرا، تیرے، تیری، اور تو، بس یہ اس کا مطلب ہوتا ہے، یو اینڈ یور، 2 وانس کو مطلب ہوتے ہیں بس، تو صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں ہم لوگ، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا دوسرا ایک لفظ آیا تھا یہاں پہ، یہ لڑکیاں کیا کرتی ہے میرے اسکرین پہ نا، لگی رہتی ہے میرے اسکرین کو اسکریچ کرتی رہتی ہے، دیکھو، اچھا، اور اس کے بعد ہے وہ زبر وا کا مطلب ہوتا ہے اور، عربی میں نا کاماز نہیں ہے، کاما وغیرہ نہیں لگاتے ہم، وہ لگاتے ہیں بس، واو، اور ایاکا، صرف تیری ہی، نستعین، ہم مدد مانگتے ہیں۔ کومل کہے گی یار اتنا ایک لفظ ہے، اس کے 4 آپ نے لفظ بنا دیے ہیں۔ ہاں اردو میں ایسے ہی ہوتا ہے، عربی اللہ نے چنی ہے نا، ایسی زبان ہے کہ ایک ہی لفظ میں بہت بڑی بات ہو جاتی ہے، جامع زبان۔ تو یہ ہم کہاں سے آیا، اور یہ پریزنٹ ٹینس کہاں سے آیا؟ یہ اس نون کی وجہ سے آیا ہے، اور یہ ابھی آپ کو بتائیں گی ہماری سدرا کہ نستعین کا ہم اتین کیسے بنائیں گے۔ دیکھو نستعین کا مطلب ہوتا ہے ہم مدد مانگتے ہیں، ٹھیک ہے، اتنی سی بات ہم نے سیکھی، ہم مدد مانگتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں، سدرا بتائے گی آپ کو کہ میں مدد مانگتا ہوں، تم مدد مانگتے ہو، وہ مدد مانگتا ہے، اور ہم مدد مانگتے ہیں۔ جی جانی سدرا۔ استعینوا تستعینوا یستعینوا نستعین ویری نائس، ویری نائس، ویری نائس۔ ہم کر کیا رہے ہیں کومل؟ دیکھو لڑکی، ہم یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو نون زبر نا ہے نا، یہ ہم اس کو نا، اس کو میں ختم کر کے الف یہاں لگا رہا ہوں، تو ہو جاتا ہے استعین۔ الف کا مطلب ہوتا ہے انا، یعنی میں، تو استعین میں مدد مانگتا ہوں، پھر ہم اس الف کو بھی مٹا دیتے ہیں، یہاں لگا دیتے ہیں تا، اور یہ تا اصل میں سمبل ہے انتا کا، تم یو، تو تستعین تم مدد مانگتے ہو، پھر ہم یہاں یا لگاتے ہیں، وہ دونوں مٹا کے، اور یا کا مطلب ہوتا ہے ہوا، یعنی وہ، تو اس کا مطلب ہوگا ہوا یستعین، وہ مدد مانگتا ہے، اور آخری تو لکھا بھی ہوا ہے نون، اصل میں یہ سمبل ہے نحنو کا، اور نحنو کا مطلب ہوتا ہے ہم، تو ہم کہتے ہیں نستعین، ہم مدد مانگتے ہیں۔ یہ 4 آپ کے دماغ میں ہیں ابھی؟ دیکھو آپ کے پاس کاغذ قلم ہے؟ کومل، ہیرا، کسی کے پاس کاغذ قلم ہے دونوں میں سے؟ جی جی سر. جی ہے اچھا ہے، تو یہ اس کو ایک دفعہ نوٹ کر لو، یہ والا نا، میں آپ کو ایک اور پریکٹس کراتا ہوں، آپ سب کو پریکٹس کراتا ہوں تاکہ آپ کی پریکٹس پکی ہو جائے۔ یہ آسان ہے، یہ 4 لفظ، یہ 4 لفظ، یہ والے جی جی. آسان ہے نا؟ تو اچھا دیکھو میں آپ کو اور بالکل دکھاتا ہوں ذرا، یہ اس کی پریکٹس کرواتا ہوں میں آپ کو۔ اچھا پہلے یہ دیکھ لیں ذرا کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو واو زبر وا ہے نا، ایاک نعبدو کے درمیان میں جو واو ہے، کہہ رہے ہیں کہ وہ حرف 2 جملوں کو ملاتا ہے اور اینڈ کے معنی دیتا ہے۔ کتاب اللہ میں سوائے چند جگہوں کے اور کے معنوں میں آتا ہے، جیسے اللیل والنہار والشمس والقمر والنجوم، سب اور ومن فی الارض والشمس ومن والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وکثیر من الناس، تو وہ کا مطلب ہوتا ہے اور کتاب اللہ میں یعنی قرآن مجید میں یہ 9594 بار آیا ہوا ہے، یعنی کہ کتنا ہو گیا یہ 9594 ٹائمز آیا ہوا ہے قرآن مجید میں، ٹھیک ہے جی۔ یہ دیکھ لیں آپ کتنی دفعہ آپ نے اگر ایک وہ کا مطلب سیکھ لیا، اس کا آپ نے ہزاروں لفظوں کا مطلب سیکھ لیا ہے۔
बस इतनी सी बात है। और भी बहुत सारे हैं इसमें। कहते हैं कि मसलन वो और ला के साथ हमने इसे एक दफ़ा गिना है, लेकिन ये 520 दफ़ा आया है। इस तरह वलो के साथ भी ये 107 बार आया हुआ है। कभी कभी ये लफ्ज़ के साथ मिल के भी आ जाता है, जोड़ा बना लेता है, बाउंड बना के आता है, लेकिन ये आप ज़हन में रखिए कि हज़ारों बार है। इसी तरह मैंने से कहा था कि सबाहुल खैर, सबाहुल नूर, मसाउल खैर, मसाउल नूर, गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग के मानों में था। अच्छा, आज का लफ्ज़ भी सीख लें, ये इधर ही सीख लें, बाद में कहाँ जाएंगे। क्या नाम है उसके लड़की का, नाजिया सिद्रा। देखो, आज का लफ्ज है उरीदो। इसको लिख लो, कोमल अपने पास लिख लो, ऐसे लिखना है। देखो इसको लिखना कैसे, ओ री। आपने वो स्पेलिंग लिखने हैं जो और चेंज ही नहीं हो सकते। उरी दो, उरी दो, आई वांट, मुझे चाहिए, आई नीड, आई वांट समथिंग। उरीदो असमक, मछली चाहिए। उरीदो दजाज, चिकन चाहिए मुझे। उरीदु अल्लहम, मुझे गोश्त चाहिए। उरीदु हलवा, मुझे हलवा चाहिए। उरीदु, क्या आता है आपको लड़की, क्या मिसाल दूं, और क्या आता है। उरीदु किताब, उरीदु कलम, उरीदु बैत, उरीदु उम्मी, मुझे मेरी माँ चाहिए। उरीदु, और क्या हो सकता है, क्या आता है लड़की। पानी कह सकते सर, आई वांट उसको कहते वाटर। हैं पूरी माँ मा, बोल सकते हैं ना। माँ बोलते हैं। उरीदो अलमा, शाबाश। उरीदुल उरीद, माँ। चाय। हाँ जी। सर हाँ, सर चाय। उरीदुल चाय। चाय को बोलते हैं शाय, शाय, चाय, उरीदुल शाय। चाय। हाँ अच्छा उरीद। चाय। अच्छा, तो आज का लफ्ज ये था उरीदो, ठीक है। वो गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग से निकल के हमने आज का लफ्ज सीखा उरीदो। तो इससे आपकी जिंदगी आसान हो जाएगी। अच्छा, ये भी आसान कर देता हूँ मैं। ये कोमल और हेरा से एक सवाल कर रहा हूँ। कोमल और हेरा जिनका नाम है वो सामने आ जाएं, और वो जरा बता जी दें सर। कि देखो, मैं चाहता हूं को तो मैंने बता दिया उरीदो, लेकिन तुम ये बता दो कि वो चाहता, तुम चाहते हो, वो चाहता है, और हम चाहते हैं, उसकी क्या अरेबिक होगी। दोनों में से कोई बता दे। अम, पता नहीं सर ठीक है कि नहीं। तुरीदो, युरीदो, नहीं नहीं। शाबाश शाबाश गलत है। शाबाश, ठीक है, शाबाश। हाँ, आखिरी भी बोल दो। नुरीदो, हाँ नुरीदो। हाँ। लड़की, शाबाश शाबाश। देखो यार, इतनी सी बात होती है, छोटी सी बात है, लेकिन कहते हैं नहीं पढ़ना, नहीं पढ़ना सर, हम क्यों दिमाग लगाएं, नहीं नहीं। अब देखो कितनी सी आसान सी बात थी, और आपको 4 जुमले आ गए। मैं आपसे कहता हूँ भाई, वो क्या मांग रहा है, ये बच्चा क्यों रो रहा है। आपने कहना है युरीदुल मा, वो पानी मांग रहा है। युरीदुल समक, वो मछली मांग रहा है मुझसे, मैं क्या करूं, उसको कितना मैं मारूं उसको। अच्छा, युरीदुल लहम, गोश्त मांग रहा है, वो बोटी मांग रहा है। आपने देखा ना, इस तरह बोल सकते हैं नुरीदो, हम चाहते हैं। तो ये अरबी ऐसी ही है। बस ये 4 जुमले लिख लो अपने पास, ताकि आपको पता हो कि मुझे यार ये तो आते हैं यार, मैंने वर्ब जमा करने हैं, और इसका मतलब है कि ये तो मुझे सारा फार्मूला है। तो आपको फार्मूले याद करने हैं साइंटिफिक तरीके से, और आपको अरबी और कुरान मजीद की दिन समझ खुद ब खुद आती जाएगी इंशाल्लाह। नाजिया क्यों कह रही थी कि नहीं नहीं। नहीं सर, आपको नहीं कह रहे थे। अच्छा अच्छा, मैं समझा इसको रोका आपने, हेरा को रोका आपने। ऐसा नहीं था वो नहीं थी। नहीं सर, सर। हाँ सर हाँ। नहीं सर, मैं आपको नहीं कह रही। अच्छा अच्छा अच्छा, क्या लड़की है। अच्छा जी, भैया इधर सॉरी अब इधर। सर, माइक ओपन था। हाँ ना, ये आप 2 चीजें साथ चलाती रहती है ना। खवातीन की जिंदगी ऐसी है, उसके 2 4 6 हाथ होने चाहिए कि वो लगी रहे। अच्छा, ये देखो लड़की, यहाँ भी मैं आपको दिखाता हूँ, जरा इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं थोड़ी, फिर मैं अरबी की तरफ जाते हैं। ये देखो, अल्लाह, हम अल्लाह से रात को क्या बातें करते हैं। देखो, हम कहते हैं अल्लाहुम्मा, ए मेरे अल्लाह। अल्लाहुम्मा का मतलब वैसे होता है या अल्लाह, अरेबिक में, ठीक है। ये पक्का है इसका, ये मैं अभी सिखाऊंगा आपको, नमाज सारी सिखाऊंगा। ये सूरह फातिहा जरा खत्म हो जाए। मैं सूरह फातिहा को इसलिए रखा कि ये कुरान मजीद की माँ है ना, तो पहले इसको जरा खत्म कर लेते हैं ना 2 दिन में, और फिर उसके बाद फौरन हम आ जाएंगे, फिर हम आपको जरा अरेबिक सिखाऊंगा, कुरान मजीद की जो फार्मूले हैं वो सिखाऊंगा आपको। अच्छा, अल्लाहुम्मा का मतलब होता है या अल्लाह। इन्ना नस्तईनु का, यहाँ है नस्तईन, और नस्तईन आपको आता है पहले से। अस्ताइन, तस्ताइन, यस्ताइन, नस्तईन, ठीक है। बेहतर ये रहता है, कोमल, हेरा, नाजिया, सिद्रा, सबको कह रहा हूं मैं, कि आप ना इसके साथ जमीर भी लगाएं। ऐसे ना बोला करें, ये भूल जाएगा आपको। आपने कहना है अना अस्ताइन, अंत तस्ताइन, हुवा यस्ताइन, नहनु नस्ताइन।
اور یہ جو لڑکیاں آج میں جن کو کہہ رہا تھا کہ کل یاد کریں، ہیرا اور کومل کو اسپیشلی، ان کو میں یہ کہوں گا کہ آپ نے نا اس کو 40 دفعہ بولنا ہے. یہ نازیہ نے دماغ کھپایا تو آج اس کو فر آتی ہے یہ چیز. آپ کیا کریں گے، آپ نے نا کوئی بھی ورب لے لینا ہے. میں نے اس طریقے سکھایا ہوا ہے کلپس میں، دیکھیں ذرا. جو کلپ میں بتا رہا ہوں نا، میں نام لوں گا نازیہ، سدرا، لیکن وہ آپ یہ سمجھے جیسے میں کہہ رہا ہوں کومل، ہیرا. ٹھیک ہے، آپ نے یہ سمجھنا ہے اور وہ کام کرنا ہے، ہوم ورک. ٹھیک ہے، 40 دفعہ آپ نے سے کہنا ہے انا استعین، انت تستعین، هو یستعین، نحن نستعین. اگر یہ ورب آپ کو اچھا لگے تو یہ آپ نے 40 دفعہ بولنا ہے، اپنے کانوں کو سنانا ہے. اس کے بعد آپ نے کان کو، اس کے بعد آپ کے منہ سے خود بخود ٹھیک کر بھی نکلے گی. اچھا، پھر ایک دوسرا ورب آ گیا، نستعین کا مطلب تھا ہم مدد مانگتے ہیں. دوسرا ورب آ گیا ہے نستغفرو، ہم مغفرت مانگتے ہیں. انا استغفرو، میں مغفرت مانگتا ہوں، بخشش مانگتا ہوں. انت تستغفرو، هو یستغفرو. یہ یاد رکھیے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ورب ہے نؤمنو، ہم ایمان لاتے ہیں. انا اؤمنو، انت تؤمنو، هو یؤمنو، نحن نؤمنو. اب دیکھو چاروں جملے مجھے آ گئے. اس کے بعد نیچے دیکھو، نتوکلو، ہم بھروسہ کرتے ہیں. نہیں بھائی، انا اتوکلو، میں بھروسہ کرتا ہوں، هو یتوکلو، انت تتوکلو، هو یتوکلو، نحن نتوکلو. تو یہ بھی پکا ہو گیا میرے پاس. اس کے بعد ہے جی نسنی، ہم ثنا بیان کرتے ہیں. لے بھائی، میں کہوں گا انا اسنی، انت تسنی، هو یسنی، نحن نسنی. 4 جملے ہو گئے میرے پاس. پھر ہے نشکرو، ہم شکر ادا کرتے ہیں. نہیں بھائی، انا اشکرو، انت تشکرو، هو یشکرو، نحن نشکرو. پھر ہے نکفرو، ناشکری کرتے ہیں، نہیں مانتے، انکار کرتے ہیں. تو ہم کہیں گے ناشکری کرتے ہیں. تو میں کہوں گا بھائی انا اکفرو، انت تکفرو، هو یکفرو، نحن نکفرو. انکار کرتے ہیں. پھر ہے نخلعو، نخلعو کا مطلب ہے ہم اتارتے ہیں، اتارتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو میں کہوں گا انا اخلعو، جیسے لباس کا اتارنا ہے. انا اخلعو، انت تخلعو، هو یخلعو، نحن نخلعو. اسی طرح ہے نترکو، ہم چھوڑتے ہیں، ترک کرتے ہیں. انا اترکو، انت تترکو، هو یترکو، نحن نترکو. اس کے بعد ہے یفجرو، فجر کر، فجر فجر فجر، فجر و فسوق. فجر ہے کہ فجور، کیا ہے یار، فجر ہے، پتہ نہیں کیا لفظ ہے، مجھے کیسی مجھے یاد نہیں آئے گا. دیکھو اچھا، وہ کیا کرتا ہے، فجور کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، یعنی کہ ٹھیک ہے، نافرمانی کرتا ہے. تو انا افجرو، انت تفجرو، هو یفجرو، نحن نفجرو. نعوذ باللہ من ذلک، استغفر اللہ. تو یہ آپ کو ورب آ گئے. اسی طرح نعبدو لکھا ہوا ہے، تو نعبدو کو بھی ایسے استعمال کریں. آپ کہیں گے انا اعبدو، انت تعبدو، هو یعبدو، نحن نعبدو. اچھا، اس کے بعد اور بھی ہوئے، بہت اور بھی ہیں. یہ سارے آپ کو آتے ہیں. میں ذرا ہم ٹرائل بیس پہ میں ذرا پوچھتا ہوں لڑکیوں سے. سدرا بتاؤ ذرا، اس کی 4 بنا دو ذرا. انا اصلی، انت تصلی، هو یصلی، نحن نصلی. کیا بات ہے لڑکی، ہمیشہ میں آپ سے اس لیے نہیں پوچھتا کہ آپ کو آتا ہے. الحمدللہ الحمدللہ. لو بھی اس اپنا نازیہ سینئر ہو گئی ہے. بتاؤ، کومل کے آنے سے نازیہ سینئر ہو گئی ہے. لو بھی بتاؤ، شاباش. جی سر. ہاں، انا نسجدو، انا نسجدو، انت غلط تسجدو. غلط غلط. ہاں، سوری سوری سوری، کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ایک منٹ. انا اسجدو، شاباش. انا اسجدو، ہاں انت تسجدو، ہاں ہاں ہوا یسجدو، ہاں، نانو نسجدو. شاباش، ویری نائس. اچھا، اس کے بعد آئے گی ہماری ہیرا. ہیرا نسعا. نسعا کا مطلب ہوتا ہے ہم دوڑتے ہیں، صحیح کرتے ہیں. جی انا اسعى، ہاں، انت تسعى. مجھے شاباش ذرا کنفیوژن ہو رہی ہے شاباش انتوں پہ. شاباش. نہ بولو، اردو نہ بولو. ہاں ہاں، انا يسعى، انا اوہ، آرام سے، نسعى. آرام سے، ایزی دوبارہ. سوري. انا، شاباش انا اسعى، شاباش. انت تسعى. ہاں، ہوا انا يسعى، ہوا هو يسعى. یہ مجھے ہوا کنفیوژن یسعا. ہوا. ٹھیک ہو گیا، ہوا هو یسعا. يسعى، ہاں، آه، آخری. هو نسعى. آخری کیا ہے، آخری؟ ہاں، آخری کیا تھا؟ یہ نون کس کے، نون کس کے لیے آتا نسعى. ہے؟ نون کس کے لیے آتا ہے؟ وہ پرونون کیا ہے، پرونون کیا ہے، ضمیر کیا ہے؟ ہم کے لیے، پلورل کے لیے، پتہ نہیں. سوری سوری، اسٹک ہو گئی. کوئی مسئلہ نہیں، اسٹک نہیں ہوئی تھی آپ. ٹھیک ہے، وہ تو مشکل لفظ ہے نا. یہ دیکھو، یہ 3 لکھ دیے ہیں. آخری ہے نحنو، نحنو نسعا، ہم دوڑ. اچھا صحیح. اچھا جی، اب آتی ہے ٹھیک ہے. کومل. کومل بتاؤ، نحفدو. نحفدو کا مطلب ہے ہم خدمت کرتے ہیں. چلو بھائی، بناؤ 4.
हाँ मैं खिदमत करता हूँ। अना अना नाफिदु नहीं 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 नहीं, नाफिदो चेंज, सर नून को चेंज करना है। हाँ सर मैं याद करूँगी, मैं बिल्कुल भी ये इस पे अभी मैं बहुत क्लास में लेट आई हूँ 2-3 दिन बाद, आप तो ये इजी हो जाओ, इजी हो जाओ, इजी हो जाओ, देखो इजी हो जाओ। आपको बताते हैं ना हम लोग, क्यों परेशान होती हो। देखो नाफिदो है ना, तो ये आपने अलिफ लगाना है, शाबाश लगाओ शाबाश, नून को हटा दो शाबाश। अना, अना अफिदु अफिदु शाबाश। अंता, अंता तफिदु वेरी नाइस। हुआ, हुआ हाँ हुआ यफिदु वेरी नाइस। हुआ और नहनु, यफिदु अम, हाँ अम, नहनु नहफिदो, अना देखो। नहफिदु हाँ जी, नहफिदु जी। वेरी नाइस वेरी नाइस, शाबाश। अच्छा इस तरह ये और भी कोई है हमारे पास यहाँ पे। हाफिज बाबा, ये लो बाबा, बड़ी मेहरबानी तशरीफ लाई हैं आप, बहुत शुक्रिया, नवाजिश, मेहरबानी। और आपकी बहन जो है वो गुम गाम गई ना, इसके बाद उससे कहो कि मुझे ना बिल्कुल मेरे सामने ना आए, ऐसा ना हो कि मैं पता नहीं यहाँ से क्या करूँ। उस्ताद साहब, मैं उस्ताद साहब, बोले बोले मैं बोले। आपसे ना उस बारे में बात करूंगी फिर मैसेज पे अच्छा ना। ठीक है चला, तब करना जब मेरा गुस्सा यानी 100 से ऊपर चला जाए ना, 150 तक पहुंच जाए, फिर उसके बाद आपने बताना है मुझे कि क्या हुआ, क्या लड़की है, पता नहीं क्या लड़कियां हैं। अच्छा इसको तो आती है माशाल्लाह से, ये तो लुबाबा तो माशाल्लाह बहुत पढ़ी लिखी है। अच्छा मैं दोबारा आता हूँ सिदरा की तरफ, नरजू का बनाओ जो लड़की जल्दी से। अना अर्जू अंत तरजू हुआ यरजू नहनु नरजू। वेरी नाइस जी, शाबाश। नाजिया, नक्शा का बनाओ। जिस अना अना अक्षा शाबाश। अना अक्षा अंत तक्षा हुआ यक्षा नहनु नक्शा। वेरी यक नाइस, नक्शा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सारे वर्ब थे जो हमने किए यहाँ पे, और उम्मीद है कि ये सारे वर्ब इनकी मदद से, दुआ कुनूत की वजह से ना, हमें सारा जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह, ये अतैन का जो रूल है अतैन, ये हमें पक्का हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये सारा मैं आपको भेज देता हूँ इंशाअल्लाह ताला, नो वरीज। सलामत रहें अब, आप सलामत रहें। अच्छा जी मैं ज़रा बात करूँगा नाजिया से। नाजिया, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। अहलन व सहलन। अहलन व सहलन, अहलुम बिकुम। ले, सवाल को नहीं दोहराना, ठीक है। शाबाश, ठीक बोला आपने, शिफा वाले बच्चे। अच्छा, अच्छा इसके बाद हम बोलेंगे लड़की से माअस्सलामा। माअस्सलामा, शाबाश, माअस्सलामा। वेरी नाइस, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। अच्छा मैं भी इसी तरह, इसकी क्या अरबी है। मैं भी इसी तरह, मी टू। वो अना कजालिक। वो अना कजालिक, वो अना ए अना, अना वो अना कजालिक। कजालिक। वो अना शाबाश, कजालिक। वेरी नाइस, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे, माशाल्लाह। अच्छा ये जरा आज का सबक देखें हम आप। ये है जी सवाल करना, कि सवाल कैसे करूंगा। मैं कहूंगा, मोहम्मद कहता है मा हाजा, ये क्या है। मा हाजा, ये क्या है। ये आप गुस्से में भी कह सकते मा हाजा, आप गुस्से में भी कह सकती ये क्या है, मा हाजा। अब ये आराम से पूछ सकती मा हाजा, ये क्या है। तो मा हाजा का मतलब है भाई ये क्या है। तो अहमद कहता है हाजा मरकजो, मरकज है, ये मरकज है जी। मरकज का मतलब सेंटर होता है ना, हाजा मरकज, ये मरकज है भाई। अच्छा अच्छा, सेंटर है, किस चीज का सेंटर है। अल-लुगात, लुगात का, लुगात असल में कहते हैं उर्दू का लफ्ज़ है वैसे, लेकिन लुगात का मतलब यहाँ पर होगा लैंग्वेजेस। लुगात का मतलब होता है लैंग्वेजेस, ये जी लैंग्वेज सेंटर है। ठीक है ठीक है ठीक है। वमा हाजिही, यार ये चेंज हो गया है, हाजा के बाद अब क्या आ गया है, हाजा तो मशहूर है ना, ये हाजिही क्या है। हाजिही असल में फेमिनिन के लिए आता है, फीमेल फेमिनिन के लिए आता है, ठीक है। अब फेमिनिन की अलामत क्या है, उर्दू वाली है भाई, जिसके आखिर में हा हो, ता दिखाई देती है, गोल ता, इसको हकीबा, हकीबा, हाफिजा, हाजिही फातिमा, हाजिही हिरा, हाजिही नाजिया, हाजिही सिदरा। तो हाजिही, हाजिही वमा हाजिही, लेकिन ये जो माँ है ना, माँ, ये आता है बेजान चीजों के लिए, ठीक है। तो मैं कहूंगा माँ हाजिही, ये क्या है। तो आप कहेंगे हाजिही हकीबा,
یہ بیگ ہے، حقیبہ کہتے ہیں بیگ کو، بیگ۔ اس کے لیے ایک اور بھی لفظ ہے شنتا، شاپنگ بیگ کو بھی کہتے ہیں، اور بعض ملکوں میں شنتا کا مطلب بھی بیگ ہوتا ہے، شنتا، شنتا۔ اچھا جی جاتا ہوں میں، لکھا ہوا ہے وما ذالک، وہ کیا ہے، ذالکا کا مطلب ہوتا ہے وہ، وما ذالک اور وہ کیا ہے، ذالکا دفتر، وہ دفتر ہے۔ اب لڑکی کہے گی دفتر کا مطلب شاید آفس ہے، نہیں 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 نہیں، دفتر کا مطلب ہوتا ہے رجسٹر، تو یہ کاپی ہے۔ اچھا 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 اچھا، رجسٹر پڑا ہوا ہے، ہاں ذالکا دفتر، وہ رجسٹر ہے۔ اوئے سوال کتنے مشکل کر دیے۔ اہذا کرسی، یہ کیا ہے، الیس اللہ بکاف عبدہ، الیس اللہ باحکم الحاکمین، الست بربکم۔ اب دیکھا تینوں آیتوں میں آیا ہوا ہے شروع میں۔ کا مطلب ہوتا ہے آیا، آیا یہ کرسی ہے، کیا یہ کرسی ہے، جدید اردو میں ایسے کہتے ہیں، ویسے تھوڑی سی پیچھے جائیں نا، 50 سال پیچھے چلے جائیں، 50 تو میں نے زیادہ کہہ دیا، ہم کہتے تھے آیا تم سمجھدار نہیں ہو، ہے، آیا کا مطلب ہوتا تھا کیا، نہیں، از کے معنی میں آتا ہے، از دس اے چیئر؟ اس کا جواب ہوگا بھائی نعم، یس، ہاذا کرسی، یہ کرسی ہے۔ اہذہ سبورہ، کیا یہ سبورہ ہے، سبورہ کا مطلب بورڈ ہوتا ہے، آج کل تو بورڈ ہی نہیں ہے، سبورہ لفظ اب مشکل آ گیا نا، تو کومل کو سکھا رہا ہوں میں کہ سبورہ کو آپ نے انگلش میں لکھنا ہے ایسے، سب بو، دوبارہ بی لکھو، بو ڈبل لکھو، تاکہ کبھی دماغ میں آگے پیچھے کوئی بندہ جائے ہی نہ کہ یہ اور اسپیلنگ جائے ہی نہ۔ ایسے نہیں ہے کہ آئی کبھی ایک طرح کا آواز دیتا ہے، کبھی ای کی طرح آواز دیتا ہے، کبھی اے کی طرح آواز دیتا ہے، ایسے لفظ نہیں لکھنے، ایسے حروف نہیں لکھنے۔ سب بو راہ، آخر میں نا ایک ایچ ڈال دیا کرو تاکہ ہا کی آواز آئے، سبورہ۔ اہذہ سبورہ، کیا یہ بورڈ ہے، لا نہیں، نو، ہاذا مکتب، یہ مکتب ہے، وہی مکتب کسے کہتے ہیں، مکتب کا مطلب ٹیبل ہوتا ہے، نہیں نہیں، دیکھو بھائی مکتب کہتے ہیں وہ ٹیبل جس پہ پڑھائی ہوتی ہو، چاہے وہ گھر میں ہو، اسکول میں ہو، دفتر میں ہو، یا کہیں پڑھا ہو۔ آفس کو بھی مکتب کہتے ہیں، یاد رکھیں، آفس کو بھی مکتب کہتے ہیں، لکھ لو، آفس کو بھی مکتب کہتے ہیں، اور ٹیبل کو بھی مکتب کہتے ہیں۔ من ہاذا، من یہ لفظ نیا آ گیا، اتنے سارے میں نے ایک ہی جگہ ڈال دیے سارے سوال۔ من کا مطلب ہوتا ہے کون، ہو، یہ بھی سوال ہے، من ہاذا، اب یہ آ گیا جاندار کے لیے آ گیا، ٹھیک ہے، ذی روح کے لیے آ گیا، من ہاذا، یہ کون ہے، ہاذا استاذ، استاذ دال نہیں ہے بچے، زال ہے، ہاذا استاذ، یہ ٹیچر ہے، ویسے استاذ نہیں کہتے، استاذ جو ہوتا ہے نا یہ پروفیسر ہوتا ہے، پروفیسر، ٹھیک ہے، اور جو عام ٹیچر ہوتے ہیں مجھ جیسے اس کو معلم بولتے ہیں، مدرس بولتے ہیں۔ ایو یومن ہاذا، او یار یہ بہت مشکل ہو گیا، نہیں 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 یہ میں نہیں پڑھوں، اس کو میں چھوڑ رہا ہوں، اور یہاں تک کافی ہے بس، یہ پہلا سبق نا، یہ میں آپ کو بھیج بھی دیتا ہوں، آپ کے گروپ میں بھیج دیتا ہوں، تاکہ آپ لڑکیاں جو ہیں اس کو دہرا بھی سکیں اور اس کو ایک دفعہ پڑھ بھی سکیں۔ ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ اس کو ادھر ہی فنش کر دوں۔ آپ کا گروپ کون سا ہے لڑکیوں؟ آپ کا گروپ آ گیا ہے 10 نمبر، 10 نمبر ہی کہاں، یہ ہے سارے یہاں، لے بھائی 10 نمبر ہی ہو آپ، بیچ 10 ہے، ٹھیک ہے ہماری، اس لیے میں آپ کو یہاں بھیج رہا ہوں۔ یہاں میں آپ کو تصویریں بھی بھیج دیتا ہوں، جس کو کہتے ہیں یہ ہے ترجمہ کلاس، یہ 4th میں آ گیا میں، اور یہ مالک یوم الدین بھی آپ کو بھیج دیتا ہوں، ڈونٹ وری ہو جائیں، ٹھیک ہے، وہ بھی بھیج دیتا ہوں، وہ بھی میرے پاس ہے۔ سر پھر ابھی ساتھ ساتھ پھر یہ ریکارڈنگ بھیج دینا۔ ابھی دیکھو ساتھ ساتھ نہیں آتی لڑکی، کیونکہ میرے ابھی نہیں کلاس نہیں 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 سر، مطلب یہ اس کلاس کے بعد نہیں نا رات کو۔ لڑکی نہیں نا، ہاں ہاں اس کے بعد میری تفسیر کی کلاس ہے 9 بجے، اس کے بعد 10 بجے سیرت کی کلاس ہے، 11 بجے فری ہوں گا، نماز پڑھوں گا، بیگم کو دیکھوں گا، بچوں کو دیکھوں گا کہ سوئے کہ نہیں سوئے، اس کے بعد ایک دوست سے بات کروں گا، پھر آ کے اپلوڈ کروں گا، تو اپلوڈ پہ ٹائم لگتا ہے، پھر وہ آتے ہیں تو وہ نا اچھا چلے بھیج دوں گا، چلے چلے صبح کر، ہاں صبح کر، ڈونٹ وری میں بھیج دوں گا، ٹھیک ہے، نو وریز نو وریز۔ ٹھیک ہے۔ چلے اب آپ بہت شکریہ آپ کی سماعتوں کا، اور اس کو کل دہرائیں گے سبق کو انشاءاللہ تعالیٰ، یعنی کل کا مطلب ہے سوموار کو انشاءاللہ، سب آپ نے 8 بجے آنا ہے، ٹھیک ہے، 8 بجے انشاءاللہ۔ سلامت رہیں، خوش باش رہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام السلام ورحمۃ وعلیکم اللہ۔